چونکہ یُس زن ڈوڑ رُک ارشد صوب روزن وول اس بڑ شکر گزار تہند چونکہ تم دیت اہس شان بہ شان یت ساتھ اس بوڑ بار پرابلم اخ یت سومو سٹینڈس یل زن اس پتم ترہو وری پٹھ ووت ونان ہے اس دیتو اخ کمرہ اخ یت سو بنو نو کہین جن ڈسٹرک پلوامک ارشد صوب تم کور اس ست ڈرائیور یت چونکہ بڑ شکر گزار تہند تم دیت اہس یت بھرپور ساتھ یت یہ سا یہ کمرس اچھے بڑ شکر گزار تہند یا تمس عام لکن ہند پہ مطلب یہ سپورٹ دیوان چونکہ سہ غریبن ہند سوچان سمجھان سہ بوزان غریبن ہند ام مزید تیس یہ کام پکان اچھے بوڑ بارس تو امید ارشد صوبس پہ باقی وسلام محترم ارشد بٹ صاحب ایک با کردار با ادب با شعور اور نت نئے خیالات رکھنے والے ایک نوجوان ہے قابل ہی نہایت ہی ہونہار لڑکا ہے وہ چونکہ ارشد بٹ صاحب کا جو ہے بنیادی مقصد جو ہے بچپن سے رہا ہے غریب لوگوں کی مدد کرنا عوام کی آواز ہو یا سہلاب کا موقع ہو یا کہیں پر بھی کووڈ وغیرہ جب بھی آپ اس کی گراؤنڈ لیول پہ اس کی کاموں کا جائزہ لیں گے تو آپ کو اچھی طریقے سے یہ دیکھنے میں ملے گا کہ ارشد صاحب کے دل میں جذبہ اور غریب پروری کا جو ہے ہمدردی کا جو مادہ بھرپور بھرا ہوا ہے ہم ان کو اپنی دل کی امید گہرائی سے عزت بھی کرتے ہیں اور محبت بھی کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے کئی موقعوں پر یہاں کے غریب عوام کی اور یہاں کے جتنے بھی ضرورت مند انسان تھے ان کو وقتاً فوقتاً اپنی طرف سے بھرپور تعاون فراہم کرنے کی بھرپور کوشش بھی کی اور وہ اس کارنامے میں ہمیشہ شانہ بشانہ ہمارے ساتھ ہوتے رہتے ہیں کو میں بہت پہلے ایز اے سوشل ایکٹیوسٹ جانتا تھا انسانی جذبہ غریب لوگوں کی ہمدردی اور ضرورت مند انسانوں کے ساتھ میں شانہ بشانہ کھڑا رہنا ان کا بنیادی مقصد رہا ہے اب چونکہ ارشد بٹ صاحب نے سوشل ایکٹیوسٹ سے اپنی موومنٹ پولیٹیکل فیلڈ میں جمائی ہے تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ جب انسان میں ایسا مادہ بھرا ہو جذبہ بھرا ہو کہ وہ لوگوں کی ہمدردی اور لوگوں کی مدد کرنے کے لیے نکلا ہو تو اس کو کئی مقاصد اور کئی منازل طے کرنے پڑتے ہیں اب چونکہ ارشد بٹ صاحب پولیٹیکل فیلڈ میں آ گئے ہیں تو میری دعا ہے ہماری اپنی دعا ہے اس پاک درگاہ میں کہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے اپنے مقصد میں انہیں کامرانی عطا فرمائے تو ایز اے پولیٹیکل لیڈر وہ انشاءاللہ ایک چمکتے ہوئے ستارے کی طرح ہمارے سامنے پیش آئیں گے اور جہاں پہ بھی ہم سے ممکن ہو سکے گا بھرپور سپورٹ کرتے رہیں گے